अस्सलाम वालेकुम। कराची शहर में एक दफ़ा बारिशों ने फिर तबाही मचा दी है। पिछले दिनों भी बारिशों के बाद शहर बुरी तरह मफलूज हो गया था। कल होने वाली बारिश के बाद एक दफ़ा फिर सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो चुकी है। लियारी नदी और मलीर नदी के अंदर भी तुग़यानी आ गई है, जिसके बाद आफत ज़दा इलाकों में तबाही मज़ीद बढ़ गई है। जो कराची शहर के अंदर 550 आबी रस्ते हैं, जो नाले हैं, जो हिस्टोरिकली वहाँ पर नाले मौजूद हैं, उन पर तो तजावुज़ात ने पहले ही वहाँ पर इतना ज़्यादा कब्जा कर रखा है कि उनके रस्ते बंद हो चुके हैं। अब पानी उन रस्तों पर अपना रास्ता बनाने की कोशिश कर रहा है और वो रीगेन कर रहा है। अब पानी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में फैल रहा है क्योंकि गडाप और कीर्त रेंज के अंदर शदीद बारिशें हो रही हैं। और उसका इम्पैक्ट क्या होता है कि वो नदी नाले बहना शुरू हो जाते हैं। जैसे थड्डो नाले के अंदर जो डैम है, वो डैम ओवरफ्लो कर चुका है और थड्डो नाले का पानी जो है अब कराची के अंदर आ रहा है। वो लियारी नदी का हिस्सा बन रहा है और उसके रास्ते में जितने भी आबादियां आ रही हैं वो बुरी तरह मुतासर हो रही हैं। इसके अलावा गडाप के इलाके में जो बारिशें हो रही हैं, तो 2014 के अंदर जो डिजास्टर कराची के अंदर हुआ था, वो डिजास्टर एक दफा फिर होता नजर आ रहा है। यानी कि जो सादी टाउन का इलाका है, जो चिनेसर गोट का इलाका है, जो इसके अलावा जो उसके आसपास सफूरा के करीब के जो इलाके हैं, वो बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। और वहां पर बारिश का पानी और उससे पीछे से जो गडाप के इलाके से जो नदियों का पानी है, वो उन इलाकों में पहुंचना शुरू हो गया है और ये इलाके अब आहिस्ता आहिस्ता ज़ेरे आब आ रहे हैं। इसके अलावा जो लियारी नदी है, उसके जो बैंक के साथ साथ, जो उसके पुश्तों के साथ साथ जितने भी लोगों ने तजावुज़ात बना रखी थी, वो तजावुज़ात के इलाके में अब पानी दाखिल होना शुरू हो गया है। लोग वहां से निकलना शुरू हो गए हैं, इवैक्यूएट किया जा रहा है और कुछ लोग, एक दो लोग तो वहां बह भी गए हैं। इसके बावजूद बहुत सारे लोग हैं जो जख्मी भी हुए हैं घरों के गिरने से, मकानात के गिरने से, क्योंकि बारिशें भी आ रही हैं और साथ में ये फ्लड भी लियारी नदी और मलीर नदी के अंदर आ गया है, तो जिसकी वजह से पूरा इलाका बुरी तरह मुतासिर हुआ है। अब अगर मलीर नदी की बात करें तो मलीर नदी के अंदर भी जो थड्डू डैम की हमने बात की थी, ओवरफ्लो हुआ था, तो थड्डू जो ड्रेन का पानी जो है वो इस वक्त मलीर नदी के अंदर आ रहा है। अब मलीर नदी भी जो है वो कीर्त रेंज से उसका पानी आता है और वहां पर कीर्त रेंज के अंदर बहुत ज्यादा बारिशें हो रही हैं और ये नदी जो है पूरे कराची से गुजरती है। ये कायदाबाद के पास से कराची शहर के अंदर एंटर होती है और पूरे शहर से गुजरती हुई ये मनोड़ा के पास जो है ये जाकर शहर के जो ये कराची की जो समंदर है उसका हिस्सा बन जाती है। और इसमें ये सारा साल तो ये तकरीबन जो है ये खुश्क रहती है, इसके अंदर रेत रहती है, कुछ थोड़ा बहुत पानी इसके अंदर नजर आता है जो सारा साल हल्की फुल्की बारिशों की वजह से वहां जमा हो जाता है। और फिर इसके अलावा जो शहर की सीवरेज है और इस तरह का जो ड्रेनेज है सिस्टम उसके अंदर डाल दिया जाता है। लेकिन एक्चुअली जब बरसात का महीना आता है, जब कीर्तन रेंज के अंदर बारिशें होती हैं, तो ये नदियां दरियाओं में तब्दील हो जाती हैं। हिस्टोरिकली इसको लियारी नदी के साथ साथ लियारी दरिया भी कहते हैं, मलीर नदी के साथ साथ मलीर दरिया भी कहते हैं। तो इस वक्त जो उस इलाके में से गुजरेगा, जो उसको देखेगा, उसको महसूस होगा कि दो दरिया पूरी तुग़यानी के साथ, पूरे शोर शराबे के साथ उस इलाके में बह रहे हैं। और वो कराची के अंदर जो उसके आसपास जितने इलाके हैं, हालांकि उसके पुश्ते पुख्ता कर दिए गए, इसके बावजूद भी लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो बाज नहीं आते और उन पुश्तों के अंदर भी घर बना लेते हैं, झुग्गियां बना लेते हैं, झोंपड़ियां बना लेते हैं, कच्चे मकान बना लेते हैं और बाज तो पक्के मकान भी बना लेते हैं। तो उन लोगों के मकानात को अब नुकसान हो रहा है, उनको वहां से हटाया जा रहा है। कुछ पहले से हट गए और कुछ नुकसान होने के बाद वहां से हट रहे हैं। तो ये दो बड़ी आफतें जो कराची के अंदर आ रही हैं। इसके अलावा कराची के अंदर हिस्टोरिकली 550 नाले हैं। कराची में कल जो बारिश हुई उसमें 139 मिलीमीटर बारिश हुई और कराची जो है इतनी बारिश को कंट्रोल नहीं कर सकता। कराची के अंदर 100 मिलीमीटर से ज्यादा जब भी बारिश आती है तो ये जो सीवरेज का निजाम है, जो ड्रेनेज का निजाम है, वो बुरी तरह चोक कर जाता है। तो ये 50 नाले जो पहले हिस्टोरिकली यहाँ मौजूद थे, उनमें इतनी ज्यादा इंक्रोचमेंट्स हो चुकी हैं कि उसके अंदर सोसाइटियां बन चुकी हैं। अब वो नाले उन सोसाइटियों के अंदर, चूंकि वो नालों की गुजरगाहों के अंदर सोसाइटियां बनी है, तो जो बारिशें हो रही हैं तो नालों में वो पानी आ रहा है और वो सोसाइटियां जो इस नालों के अंदर बनी हुई हैं उनके अंदर भी पानी बहुत ज्यादा फैल चुका है। इसके अलावा जो कराची शहर के 3 बड़े नाले हैं, जैसे गुजर नाला है, औरंगी नाला है और तीसरा एक नाला है जो महमूदाबाद का नाला है, उनके अंदर भी इतनी ज्यादा गंदगी और कचरा सारा साल फेंका जाता है। सॉलिड वेस्ट इतना ज्यादा उनके अंदर मौजूद होता है
کہ وہ اب بہنا بند ہو جاتے ہیں۔ پچھلی بارش کے اندر بھی یہ تینوں نالے چوک کر گئے تھے جو کراچی کی مین ڈرینیج کو سپورٹ کرتے ہیں، اس کے پانی کو سمندر تک پہنچاتے ہیں۔ تو اس بار پھر بھی وہ ڈرینیج اوور فلو ہو گئی، پانی نالوں سے اوپر آ گیا اور نالے کے اندر جانے کی بجائے نالے اور عام سطح جو ہے پانی کی وہ برابر ہو گئی ہے۔ تو نالے کے اندر جو کچرا ہے وہ بھی اب نالے سے باہر آنا شروع ہو گیا ہے۔ تو یہ ایک بہت سیریس پرابلم کراچی کے اندر ہو چکی ہے۔ تو کراچی میں 100 ملی میٹر سے زیادہ بارش جو ہے وہ کراچی کے ڈرینیج سسٹم کو تباہ کر دیتی ہے۔ اس کے ریزنز کیا ہے؟ ریزنز بڑی سمپل ہے۔ کراچی کا جو ڈرینیج سسٹم ہے وہ بہت پرانا ہے، وہ اس کو سپورٹ نہیں کرتا، کیونکہ آبادی جو ہے آج پچھلے 20-25 سال کے اندر کراچی کی آبادی میں 3 گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ آج سے 25 سال پہلے کراچی کی آبادی 1 کروڑ سے بھی کم تھی اور اب وہ آبادی 2.5 سے 3 کروڑ کے درمیان ہو چکی ہے، اور یہ آبادی مسلسل بڑھ رہی ہے، اور جو ڈریننگ سسٹم ہے وہ پرانے کا پرانا ہے اور وہ اس کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو کراچی شہر ہے وہ سطح سمندر سے نیچے ہے، اور کراچی کے اندر ہونے والی بارشوں کے پاس نکاسی کے لیے، پانی کی نکاسی کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے، اور کراچی کا پانی کراچی کے اندر ہی رہ جاتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو وہاں پہ اربنائزیشن ہوئی ہے، وہاں پر ہر جگہ سڑک بن چکی ہے، سیمنٹ کے سٹرکچرز ہیں، بہت بڑی بڑی بلڈنگز ہیں، سیمنٹ کے جو گھروں کے سامنے بھی پختہ کر لیا گیا ہے، تو پانی کو جذب ہونے کا کہیں موقع نہیں ملتا اور وہ پانی وہیں کھڑا رہ جاتا ہے۔ جیسے نرسری میں اگر بارش ہوتی ہے تو نرسری کا علاقہ پورا ڈوب جاتا ہے، کیونکہ آس پاس تمام علاقہ پختہ ہو چکا ہے، وہاں پر اس کے پانی کے نکلنے کا کوئی نظام نہیں ہے۔ اور محمود آباد کا نالا جو ہے وہ اتنا زیادہ اس کے اندر کچرا اور سالڈ ویسٹ موجود ہے کہ وہ نرسری کے اس پانی کو کنٹرول نہیں کر پاتا اور اس کے اندر وہ مینیج نہیں ہو پاتا اور اس کی نکاسی نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے وہ پانی باہر آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو کراچی شہر کے اندر جو اس کا جو ماسٹر پلان تھا وہ 1970 کے بعد وہ تقریباً متروک ہو چکا ہے، اور اس ماسٹر پلان پر اب عمل ہونا پاسبل نہیں ہے۔ پھر جو وہاں پر جو ادارے موجود ہیں کراچی کے اندر، ان کے اندر کھینچا تانی ایسی ہے کہ وہ نہ بلدیات کے پاس ہے نہ سندھ گورنمنٹ کے پاس، دونوں محکموں کے درمیان کھینچا تانی کی وجہ سے ان کے جو پرفارمنس ہے وہ اچھی نہیں ہے۔ جو ڈی ایم سی ہے، جو کے ایم سی ہے، اور جو اس کے علاوہ جو یونین کونسلز ہیں، ان کے پاس جو سالڈ ویسٹ کے جو ادارے ہیں، یہ اپنی ان کی ذمہ داریاں طے ہیں، لیکن یہ اپنی ذمہ داریاں اس طرح سے ادا نہیں کرتے۔ جیسے کے ایم سی کی ذمہ داری ہے کہ جو بڑی ڈرینز ہیں ان کو سارا سال صاف رکھنا ان کی ذمہ داری ہے، لیکن وہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر پاتے، کیونکہ ان کے پاس مشینری بھی ہے، اس کے باوجود وہ جو مطلوبہ نتائج ہے وہ حاصل نہیں ہو پاتے۔ اس کے علاوہ جو ڈی ایم سیز ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے علاقے میں جو ڈرینیج سسٹم ہے، جو ڈرینز ہیں، جو سیوریج کا سسٹم ہے، اس کو انہوں نے اچھا رکھنا ہے۔ پھر جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے جو ادارے ہیں، جو سیوریج کے ادارے ہیں، وہ بھی اپنے ذمہ داری پوری نہیں کر پا رہے، کیونکہ ان کے پاس جو انفراسٹرکچر موجود ہے وہ اس معیار کا، اس کوالٹی کا نہیں ہے کہ وہ 3 کروڑ کی آبادی کی جو ویسٹ مینجمنٹ ہے اس کو کر سکیں۔ تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ کراچی شہر کے اندر جو سیوریج کا نظام ہے، جو ڈرینیج کا نظام ہے، دوبارہ سے لے کیا جائے، اس کو دوبارہ سے بچھایا جائے، اور بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے کہ کراچی کے تمام نئے پائپس ڈلیں، نیا ڈرینیج سسٹم بنے جو مؤثر انداز میں اس سارے معاملے کو حل کر سکے۔ اس کے علاوہ جو ندیاں ہیں، جو گجر نالہ ہے، جو محمود آباد کا نالہ ہے، جو اورنگی نالہ ہے، ان کی بھی اتنی مؤثر انداز میں صفائی ہو، سارا سال صفائی ہو، ان کو پختہ کیا جائے، ان کو اس کے آس پاس جو انکروچمنٹ اس کا خاتمہ کیا جائے، تاکہ اس کو بھی بہتر انداز میں آگے بڑھایا جا سکے۔ اس کے علاوہ جب ہم لیاری ندی اور ملیر ندی کی بات کریں تو اس کے اندر جو انکروچمنٹ، کیونکہ یہ دونوں ندیاں شہر کے جو خاص طور پر جو لیاری ندی ہے وہ شہر کے جو بہت جو ڈینسلی پاپولیٹڈ علاقے ہیں، جو بہت زیادہ جہاں پر آبادی ہے وہاں سے گزرتے ہیں، تو وہاں پر جو انکروچمنٹ ہے، جیسے عیسیٰ نگری کا علاقہ ہے، جیسے پرانی سبزی منڈی کا علاقہ ہے، جو اس سے آگے لیاری کے قریب کے علاقے ہیں، وہاں پر بہت زیادہ انکروچمنٹ جو ہے اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ جو ناظم آباد کے علاقے ہیں وہاں بہت زیادہ انکروچمنٹ ہے، تو اس کا خاتمہ کرنا بہت ضروری ہے۔ جب لیاری ایکسپریس وے بنا تھا تو اس وقت بھی یہ تاثر تھا کہ یہاں سے لوگوں کو منتقل کر دیا جائے گا۔ اس وقت تقریباً 2 لاکھ لوگوں کو یہاں سے منتقل کر کے مختلف جگہوں پر بسایا گیا تھا، لیکن بہت سارے لوگ اس کے باوجود بھی واپس آ گئے، اور وہ اس کے بیڈ کے آس پاس جو ہے لیاری ایکسپریس وے کے لیاری ندی کے اندر وہ انکروچمنٹ کیے ہوئے ہیں، تو اب ان کی زندگیاں دوبارہ خطرے میں پڑ گئی ہیں۔ اسی طرح ملیر ندی جو ہے وہ شہر کے تھوڑی سی نسبتاً باہر ہے، اس کا زیادہ تر جو بیڈ ہے وہ نسبتاً باہر ہے شہر سے، لیکن اس کے باوجود بھی جو انکریجمنٹ جس طرح شہر کی آبادی بڑھ رہی ہے، تو لیاری ندی کے اندر بھی جو شاہ فیصل کالونی کی بیک سائڈ کا علاقہ ہے اور اس کے آگے جو کرنگی کا علاقہ ہے، جو قیم آباد کے علاقہ ہے، جو کاز وے کا علاقہ ہے، وہاں پر بہت زیادہ انکروچمنٹ ہو چکی ہے اور وہاں پر لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ چکی ہیں۔ تو وہاں پر بھی ڈرینیج کا سسٹم نہ ہونے کی وجہ سے اور لیاری ندی جو ہے اس کے اندر انکروچمنٹ کی وجہ سے اور اس کے اندر کوڑا پھینکنے کی وجہ سے اور سالڈ ویسٹ
اور سالڈ ویسٹ موجود ہونے کی وجہ سے لیاری ندی کے اندر بھی دشواریاں پیدا ہو جاتی ہیں اور اوور فلو کا خطرہ ہر وقت موجود رہتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر کراچی کے اندر جو ہے وہ منڈلا رہا ہے. کراچی کا ڈرینیج سسٹم بہت بڑی انویسٹمنٹ مانگ رہا ہے. کراچی کو دوبارہ اثر نو زیر زمین ڈرینیج سسٹم بننا چاہیے. اس کے علاوہ ندیوں کی صفائی، نالوں کی صفائی جو وہ بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ جو ندیوں کے اندر جو نئی آباد کاریاں ہو رہی ہیں اس کو روکنا بہت ضروری ہے تاکہ کراچی کے اندر یہ جو بارشوں سے تباہی ہوتی ہے اس کو روکا جا سکے.